أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آج ہم سورۃ بقرہ کی آیت نمبر 236 پڑھیں گے. لا جناح علیکم لا جناح علیکم ان طلقتم النساء إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن. یہاں پہ یہ دوت موٹا پر آ جائے گا, یہ گرین حروف ہے, یہ دوت موٹا پر آ جائے گا. او تفرضوا لهن, یہاں پہ نون کے اوپر گننا ہوگا. او تفرضوا لهن فریضۃ, یہاں پہ یہ را بریک پر آ جائے گا, اس را کے نیچے زیر ہے, اگر زبر ہوتی تو یہ روا موٹا پر آ جانا تھا, یہ را بریک پر آ جائے گا. فریضۃ وَمَتِّعُوهُنَّ, یہاں پہ وقف بھی کر سکتے ہیں, اگر وقف کریں گے تو پھر یہ ہن پر آ جائے گا, اگر وقف کریں گے تو پھر یہاں پہ ہن گننا بھی پورا ہوگا. وَمَتِّعُوهُنَّ وَمَتِّعُوهُنَّ عَلَى الْمُوسِعِ عَلَى الْمُوسِعِ قَدَرُهُ, یہاں پہ یہ قاف قلقلہ بھی ہے اور موٹا بھی پڑا جائے گا, اور یہ روا بھی موٹا پڑا جائے گا. قَدَرُهُ وَعَلَى الْمُقْتِرِ قَدَرُهُ وَعَلَى الْمُقْتِرِ, یہاں پہ یہ را بڑی مُقْتِرِ جی, کیونکہ یہ اس کے نیچے زیر ہے, یہ را بڑی پڑا جائے گا. وَعَلَى الْمُقْتِرِ قَدَرُ وَعَلَى الْمُقْتِرِ قَدَرُ مَطْعَمٌ, یہاں پہ یہ عین کے اوپر میم ہے, یہ ہم میم کو پڑھیں گے, اس پہ گننا بھی ہوگا. مَطْعَمٌ بِالْمَعْرُوف مَطْعَمٌ بِالْمَعْرُوف حَق, یہاں پہ یہ قاف موٹا, حقا على المحسنين حقا على المحسنين لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريدا ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ابھی سبسکرائب کر لے, ہماری ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. اپنا رکھے گا بہت سا دھیان اور مجھے رکھے گا دعاؤں میں یاد. اللہ حافظ.